اسلام علیکم نور پوائنٹ کے خوبصورت پلیٹ فارم سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں نوری حرم امید کرتی ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے اللہ کے کرم سے میں بھی ٹھیک ہوں آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے عورت سے ہمدردی ویڈیو کی طرف بڑھنے سے پہلے میری آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کیجئے ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیے گا چلتے ہیں اپنی ویڈیو کی طرف مجھے عورت سے ہمدردی بالکل بھی نہیں ہوتی کیونکہ یہ وہی عورتیں ہیں جو بہوؤں کو روتا دیکھ کر ہنستی ہیں اور بیٹیوں کو روتا دیکھ کر خود بھی روتی ہیں یہ وہی عورتیں ہیں جو سالن میں نمک اور مرچ تیز ہو جائے تو بیٹوں کو بھڑکا کر بہوؤں کو مار لگواتی ہیں بیٹیاں ساری عمر بد زبانی کرتے ہیں تو انہیں سپورٹ کرتی ہیں دامادوں کی تذلیل کرتی ہیں اور بیٹیوں کو شہ دیتی ہیں کہ بیوی کو لگامیں ڈال کر رکھو اسے ایک ایک پائی کے لیے ترسائیں یہ وہی عورتیں ہیں جو بھابھیوں کے ساتھ ناپ تول کر نمک مرچ کا حساب کرتی ہیں اور بیٹیوں سے کہتی ہیں جتنا لگتا ہے لگانے دو جتنا جلدی ہو سکے سسرال سے الگ ہو جاؤ یہ وہی عورتیں ہیں جب ان کے بیٹے عورتوں کے درمیان بیٹھتے ہیں ہنسی مذاق کرتے ہیں بچیوں پر والہانہ نثار ہوتے ہیں تو اپنی آنکھیں بند کر لیتی ہیں اور جب اپنی بیٹیاں ہوس کا نشانہ بنتی ہیں تو پھر سر پیٹتی ہیں مجھے ان سے ذرا ہمدردی نہیں ہوتی کیونکہ یہ جو بوتی ہیں وہی کاٹتی ہیں جو عورتیں چولوں میں جل کر مر جاتی ہیں کیا وہ مردوں کی وجہ سے مرتی ہیں ہر دوسرے گھرانے میں عورت کی لڑائی عورت سے ہے ہر رشتے میں عورت بدنام ہے چاہے ساس ہو چاہے بہو ہو چاہے نند ہو چاہے بابی ہو چاہے جٹھانی ہو چاہے دیورانی ہو چاہے چاچی ہو چاہے تائی ہو چاہے خالہ ہو چاہے پھپھو ہو چاہے مامی ہو چاہے دادی ہو چاہے نانی ہو عورت مظلوم ہے تو عورت کی وجہ سے ہے عورتوں کو سدھارو ان کی سوچ بدلو سسٹم خود بہت بدل جائے گا کیونکہ ایک عورت کی وجہ سے سات نسلیں بنتی بھی ہیں اور بگڑتی بھی ہیں ایک عورت کے ہاتھ میں سارے گھر کا نظام ہوتا ہے مرد کا کام ہوتا ہے کمانا اور عورت کا کام ہوتا ہے نسلوں کی تربیت کرنا دوسروں کی بیٹیوں کو رلا کر ہمیشہ خوش ہونے والی عورتیں کبھی سکھی نہیں رہتی چاہے وہ میں ہوں یا آپ ہوں خود دارا میری تمام عورتوں سے ریکویسٹ ہے عورت کو درد کو سمجھیں دوسروں کی بیٹی بہن کو اپنی بہن بیٹی سمجھیں تاکہ یہ معاشرہ بھی ترقی کر سکے اور عورت بدنامی سے بچ جائے اپنے نام پر جو بدنامی کا لیبل لگا ہوئے ہے اس کو ہٹا دو معاشرے میں ایک نیا پیغام دو کہ عورت بھی سدھار سکتی ہے عورت بھی اچھی بن سکتی ہے چاہے وہ میں ہوں یا آپ ہیں یہ تھی میری آج کی مختصر ویڈیو کسی کی دل آزاری ہوئی ہو میں معافی کی طلبگار ہوں نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے اللہ حافظ